الرحمن الرحيم. إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعزيم سلطانك، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعصهما فقد ضل وغوى. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: أيها المصلين، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم: حميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منذرين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا مرسلين، رحمة من ربك، إنه هو السميع العليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، رواه البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مصلیان کرامی، قدر ہم سب اللہ تعالیٰ کا جس قدر شکر بجا لائیں وہ کم ہے کہ رب کائنات نے اپنی پسندیدہ دین اسلام سے سرفراز فرمایا اور رمضان المبارک کی اس سعادت گھڑی مہینوں سے ہمیں سرفراز فرمایا کہ جس کی عبادتیں، جس کی ریاضتیں، جس میں رحمت کی، مغفرت کی جو دعائیں کی جاتی ہیں، وہ ساری کی ساری اللہ کی بارگاہ میں نہ صرف شرف قبولیت حاصل کرتی ہیں بلکہ اللہ رب العالمین اپنے فضل سے بندے کو اپنے آپ سے، اپنی طرف سے عنایت کرتا ہے. چنانچہ وہ حدیث ہم لوگوں نے سنی ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ مومن بندے کا ہر عمل کا صلہ اسے دیا جائے گا، کوئی عمل جو نیک وہ کرتا ہو اس کی نیکی اس سے ضائع نہیں ہوگی، اسے دی جائے گی. لیکن روزے کا معاملہ الگ ہے. الصوم لی وانا اجزی به، روزہ تو میرے لیے ہے، بندہ میرے لیے روزہ رکھتا ہے اور اس کا بدلہ میں دوں گا اپنے بندے کو. کائنات کا رب جب اپنے بندے پر عنایت کرنے پہ آئے تو تصور کر سکتے ہیں ہم، سوچ بھی سکتے ہیں ہم کہ وہ رب ہمیں کتنا دے گا. رمضان المبارک یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہمارا رب بے حد و حساب ہمیں عنایت کرتا ہے، ہماری مغفرت کی شکل میں، رحمتوں اور عنایتوں کی شکل میں، روزیوں میں بڑھوتری کی شکل میں، صحت اور جسم میں برکت کی شکل میں، نیک اعمال کرنے کی توفیق کی شکل میں، اولاد کے نیک بننے کی شکل میں،
اور جو بھی ہم تصور کر سکتے ہیں وہ ساری عنایتیں بندے کو اللہ کی جانب سے ہوتی ہیں. اس میں شرط یہ ہے کہ ہماری نیت کیسی ہے. نیت اگر چھوٹی ہے, کمزور نیت ہے, تو اتنا ہی ملے گا. اگر نیت مضبوط ہے, انتہائی خالص ہے, ایمان مکمل ہے اللہ پر, بھروسہ مکمل ہے اللہ پر, ایمان و احتسابہ جس کا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, تو پھر اس کا جو اس کی جو نعمتیں ہیں یا اس کی جو اللہ تعالیٰ کا جو فضل ہے اس کا پھر تصور نہیں کیا جا سکتا, بے حد و حساب ہو سکتا. اور اللہ تعالیٰ کے انہی فضل کی گھڑیوں میں سے, اس بابرکت مہینوں میں سے, مہینے کی بابرکت گھڑیوں میں سے وہ لیلۃ القدر ہے, قدر کی رات ہے, جس کے بارے میں قرآن مجید میں آیات بلکہ ایک مکمل سورہ القدر کی سورہ نازل ہوئی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, بے شک ہم نے اس قرآن مجید کو قدر کی رات میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر, لوگوں تمہیں کیا معلوم کہ وہ قدر کی رات کی کیا اہمیت ہے, کتنی بڑی فضیلت والی برکت والی رات ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ قدر کی جو رات ہے یہ ایک ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائکہ والروح, اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں, جبریل امین نازل ہوتے ہیں. تنزل الملائکہ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر, اپنے رب کے ہر فیصلے کو لے کر کے وہ دنیا میں اتر آتے ہیں اور اس کی تنفیذ کر رہے ہوتے ہیں, نافذ کر رہے ہوتے ہیں. سلام, اور وہ فرشتے اعلان کر رہے ہوتے ہیں, یا اللہ کا اعلان ہوتا ہے, سلامتی ہو اے مومنوں جو اس رات میں جگ کے میری عبادت کر رہے ہو, اس رات میں جگ کے مجھ سے مانگ رہے ہو, رو رہے ہو, گڑ گڑا رہے ہو, اپنی عاجزی پیش کر رہے ہو, انکساری پیش کر رہے ہو, اور تم اپنی زندگی کی بہتری مانگ رہے ہو, اپنی اولاد کی بہتری مانگ رہے ہو. سلام, آج کی رات مکمل سلامتی ہے, کوئی دکھ تکلیف اور پریشانی کی رات نہیں ہے. یہ فجر, اور یہ اعلان اللہ رب العالمین کی جانب سے فجر تک, یعنی صبح ہونے تک, صبح صادق تک, فجر کے وقت شروع ہونے تک یہ اعلان پوری رات اللہ رب العالمین کی جانب سے اپنے بندوں کے لیے, خاص بندوں کے لیے, عام بندوں کے لیے, سب کے لیے یہ اعلان ہو رہا ہے. دوسری سورہ سورہ دخان میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا حامیم, یہ سورہ حامیم ہے, والکتاب المبین, اور قسم ہے اس کتاب کی, قرآن مجید کی, جس کی آیات کھلی ہوئی ہیں, جس میں ہدایت کی واضح روشنی ہے, نہایت واضح دلائل موجود ہیں, ساری انسانیت کے لیے اس میں ہدایت ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ, بے شک اس قرآن مقدس کو, اس قرآن نور کو, اس قرآن ہدایت کو, اس عظیم کتاب رحمت کو, اس عظیم کتاب کو جو لوگوں کے دلوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے, یہ وہ کتاب رحمت ہے جس کو پانے کے بعد جو لوگ اور جو امتیں, جو قومیں اس کتاب پر عمل کرتی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے مقام کو دنیا میں بھی بلند فرماتا ہے اور آخرت میں بھی بلند فرماتا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ, ہم نے اس کتاب مقدس کو بابرکت رات میں نازل کیا ہے. انا کنا منذرین, اور اس کتاب مقدس کے ذریعے سے بھٹکے ہوئے لوگوں کو, اللہ بیزار لوگوں کو, اللہ سے دور اور دوری والا راستہ اختیار کرنے والے لوگوں کو ہم ڈراتے ہیں کہ وہ پلٹ آئیں اپنے رب کی طرف اور اپنے اللہ کی پناہ میں آ جائیں. شیطان جو اللہ کی جانب سے انسانوں کے اوپر جیسے مکلف ہو گیا ہو اور انسان کا دشمن ہے, وہ شیطان انسان کو اللہ سے باغی بناتا ہے, اللہ سے دور بناتا ہے. اور اللہ جو مہربان ہے, اس رات میں قرآن مقدس کو نازل کیا تاکہ اللہ کے وہ بندے جو اللہ سے دور ہو گئے وہ اللہ کی پناہ میں آ جائے, اس کتاب مقدس کو پڑھ کر کے, اس کتاب ہدایت کو سمجھ کر کے, اور اس پر اپنی زندگی, اس کتاب مقدس پر عمل کر کے وہ اللہ کی پناہ میں آ جائے اور اللہ کی رحمتوں سے مستفیض ہونے لگ جائے. فیہا یفرق کل امر حکیم, اور اسی رات میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے سارے حکمت بھرے فیصلے ساری انسانیت کے لیے اور تمام مخلوقات کے لیے ہوتے ہیں. سارے فیصلے اس رات میں کر دیے جاتے ہیں. امر من عندنا, کوئی فیصلہ کوئی فرشتہ لے کر کے نہیں کرتا ہے,
کوئی عام انسان نہیں کرتا ہے کسی کے بس میں نہیں انسانوں کی تقدیر کے فیصلے لکھنے یا بدلنے کا یہ فیصلہ کرنے والا تو احکم الحاکمین ہے حکمت والا رب ہے کائنات کا رب ہے جو تقدیر کا مالک ہے جو زندگی اور موت کا مالک ہے جو انسانوں کی موت اور حیات کا مالک ہے وہ رب کہتا ہے امرم من عندنا یہ سارے فیصلے میری جانب سے اس رات میں ہوتے ہیں انا کنا مرسلین اور ہم اس رات میں فرشتوں کو بھیجتے ہیں ہم اپنے پیغامبروں کو بھیجتے ہیں جو ہمارے بندوں تک پہنچاتے ہیں پیغامات کو اور جو ہمارے بندوں کی تقدیروں کو لے کر کے ان کے حصے میں جا کر کے پہنچاتے ہیں رحمت من ربک یہ تیرے رب کی رحمت ہے یہ فضل ہے تمہارے رب کا یہ کرم ہے تیرے پروردگار کا یہ مہربانی ہے تیرے پروردگار کی جو اس رات میں یہ کرم یہ رحمت یہ تقدیر یہ فیصلے حکیمانہ فیصلے ہمارے اور آپ کے حق میں ہمارا رب آپ کا رب پروردگار عالم اپنے فرشتوں کے ذریعے سے بندوں کے ذریعے سے بھیجتا ہے انہو هو السمیع العلیم بندوں کو چاہیے کہ اپنے دل کا تار اپنے دل کا رشتہ اپنے رب سے اس رات میں جوڑ لے وہ سنتا ہے بندوں کی دلی کیفیت کو دل کی سسکیوں اور آہوں کو بھی وہ سنتا ہے اس کی ہچکیوں کو بھی سنتا ہے اس کی آرزوؤں اور تمناؤں کو بھی سنتا ہے ان کے خواہشات کی تکمیل کرتا ہے اور بندے کی ضروریات کو پورے کرتا ہے اللہ کے بندے جب اس رات میں اٹھ کر کے آخری پہر میں یا پوری رات میں جب اپنے رب کو یاد کرتے ہیں تو پروردگار عالم اسے یاد کرتا ہے انہو هو السمیع العلیم اور وہ رب جو ہے باخبر ہے آپ کی ہر ایک حرکات و سکنات کو جانتا ہے آپ کی کیفیتوں کو جانتا ہے آپ کی انگڑائیوں کو جانتا ہے اور دل کی انگڑائیوں کو اور کیفیتوں کو بھی جانتا ہے کہ آپ اپنے رب سے کیا چاہتے ہیں اور کیا اپنی زندگی میں بنانا چاہتے ہیں بدبخت بننا چاہتے ہیں یا نیک بخت بننا چاہتے ہیں ہم ہی میں سے کچھ لوگ اس رات میں بے جا رات کو گزار کر کے سو کر کے خوش گپیوں میں گزار کر کے واہیات اور لغویات میں اس رات کو گزار کر کے تقدیر کی رات کو قدر کی رات کو اس کا احترام نہ کر کے گزار کر کے بدبختی اپنے حصے میں ہو لے سکے اور ہم ہی میں سے کچھ لوگ وہ ہوں گے جو نیک بخت ہوں گے اللہ کی اس رات میں جگ کر کے قیام الليل کریں گے تلاوت کریں گے دعا کریں گے روئیں گے گڑگڑائیں گے اپنے دکھوں کو رکھیں گے اس رب کے سامنے جو دکھوں کا دور کرنے والا ہے اپنی مصیبتوں کو رکھیں گے اس رب کے سامنے جسے جس کے بارے میں ہمیں یقین ہے کہ اس کے علاوہ کوئی نہیں جو مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے اپنے گناہوں کو رکھیں گے اس رب کے سامنے کہ پروردگار عالم غفور الرحیم جو تو ہے ہمارے ایک ادنا سے گناہ کو بھی دنیا کی ساری طاقت مل کر کے تیرے دربار میں معاف نہیں کروا سکتی ہے تو ہی غفور الرحیم ہے بندے اس کے سامنے جب یہ عاجزی اور انکساری پیش کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی جانب سے اس بندے کے حق میں نیک بختی اور سعادت آئے گی یہ لیلۃ القدر کی جو نام ہے کہ یہ قدر کی رات کیوں یہ نام پڑا اس کے بارے میں مفسرین اور محدثین کی تین چار قول ہیں ایک بات تو یہ کہ قدر کا مطلب محترم عزت والا قدر والا جس کو ہم کہتے ہیں بہت عظیم رات ہے وہ بہت مقدرت والی رات ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس رات کو بہت اہتمام کے ساتھ بنایا ہے اور چونکہ اس رات میں قرآن مجید نازل کیا اس لیے وہ عظیم ترین رات ہے وہ تو ایک معنی تو قدر کا وہ ہے ایک دوسرا معنی قدر کا علماء نے یہ کہا ہے کہ قدر کا مطلب یہ ہے کہ فیہا یفرق کل امر حکیم اسی رات میں تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں اسی لیے القدر کا مطلب تقدیر والی رات یعنی سارے بندوں کی تقدیر لے کر کے فرشتے آتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے لوح محفوظ میں جو کچھ ہماری تقدیر لکھی ہوئی ہے اسے لے کر کے آتے ہیں اور اس کی تنفیذ کر رہے ہوتے ہیں لیکن جو بندے اللہ سے عاجزی سے دعا مانگ رہے ہوتے ہیں رو رہے ہوتے ہیں گڑگڑا رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی تقدیر کو تبدیل بھی کر رہے ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انسان کے حق میں لکھی ہوئی تقدیر کو کوئی چیز بدل نہیں سکتی ہے الا الدعاء دعا کے علاوہ کوئی چیز اس کی تقدیر کو نہیں بدل سکتی اس لیے مومن بندو جس رات میں اللہ تعالیٰ ہماری تقدیر کا فیصلہ نافذ کرنے والا ہے اگر اس رات جگ کر کے گڑگڑا کر کے مانگ لے اپنے رب سے تو اپنی تقدیر بدلوا سکتے ہیں اپنی پریشانیوں کو دور کروا سکتے ہیں اور اپنی زندگی کو ایک نئی زندگی دے سکتے ہیں اس لیے یہ رات تقدیر والی رات ہے
کچھ مفسرین و محدثین نے فرمایا کہ یہ رات قدر والی رات ہے اور قدر کا مطلب ہوتا ہے تنگ ہو جانا اس رات میں جو فرشتے نازل ہوتے ہیں جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تنزل الملائکہ فرشتے نازل ہوتے ہیں والروح الگ سے ملائکہ سے الگ ڈسٹنکٹ کر کے نمایاں کر کے جبریل امین کا نام لیا جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہمیشہ آیات قرآنی کو لے کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آتے تھے اور نازل کرتے تھے جبریل امین اور تمام انبیاء کرام پر جو وحی لے کر کے آتے تھے وہ کون آتے تھے جبریل امین دنیا کے انسانوں کے بارے میں جو فیصلے نافذ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جانب سے وہ حکم لے کر کے کون آتے ہیں جبریل امین آتے ہیں قوموں کی تقدیر لکھنے کے لیے اور اس کا فیصلہ نافذ کرنے کے لیے کون آتے ہیں جبریل امین آتے ہیں اللہ تعالیٰ المفسرین نے کہا کہ اس رات کو قدر کی رات اس لیے کہا گیا جبریل امین تو خود اکیلا ان کے پروں کو جب آسمان میں اللہ کے نبی نے دیکھا تو پورا آسمان ان کی پروں سے بھرا ہوا تھا ایک فرشتہ اتنا عظیم اتنا ہیبتناک اتنا وسیع و عریض ان کا ہے تو آپ سمجھیں کہ سارے فرشتے اللہ تعالیٰ کی جانب سے مطلب کثرت سے فرشتے جو اللہ کی جانب سے زمین پہ نازل ہو رہے ہیں اور جبریل امین بھی نازل ہو رہے ہیں تو سمجھیے کہ زمین میں کوئی جگہ نہیں بچتی ہے کھڑے ہونے کی فرشتوں کے لیے اتنی کثرت سے فرشتے اللہ تعالیٰ کے بندوں کے پاس آتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمتیں لے کر کے برکتیں لے کر کے فضیلتیں لے کر کے آپ تصور کر سکتے ہیں سوچ سکتے ہیں ایک رات میں آپ کے لیے اللہ نے اپنی مہربانیوں اور عنایتوں کا کتنا بڑا فیصلہ کر رکھا ہے عظیم ترین رات ہے ہمارے لیے آپ کے لیے ہر مومن بندے کے لیے جوانوں کے لیے خواتین کے لیے بیٹیوں کے لیے بہنوں کے لیے بزرگوں کے لیے علماء کے لیے دنیا کے ہر انسان کے لیے وہ عظیم ترین مقدس ترین رات ہے اور اسی رات کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس ایک رات کی فضیلت 1000 مہینے سے زیادہ اہم ہے یعنی ایک قوم کی ایک امت کی اگر زندگی دیکھی جائے من حیث الجماع تو یہ 100 سال کی ایک صدی کی زندگی ہوتی ہے کوئی قوم ایک صدی تک مظلوم ہوتی ہے دوسری صدی میں اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے کوئی قوم ایک صدی تک امامت کی ذمہ داری انجام دیتی ہے فرائض انجام دیتی ہے تقدم حاصل ہوتا ہے اور دوسری صدی میں اسے زوال ہوتا ہے آپ یہ تصور کریں کہ اس ایک رات میں آپ کی عبادت ہے اور آپ کا اپنے رب سے مانگنا گویا کہ آپ کو ایک صدی کی زندگی عنایت فرمانا ہے آپ کے اہل و عیال آپ کی پوری ذریت آپ کے بچے آپ کے پوتے آپ کے آئندہ آنے والی نسل یہ سب کے سب باحیثیت ہو سکتے ہیں قدر و منزلت والے ہو سکتے ہیں نیک ہو سکتے ہیں صالح ہو سکتے ہیں اور یہ پوری امت من حیث الامت اگر اللہ عزیز رات میں مانگ لے تو اس پوری امت کو اللہ تعالیٰ عزت و مقام دے سکتا ہے یہ کہ خیر من الف شہر کا یہ مفہوم ہو سکتا ہے یعنی پوری زندگی اور پوری صدی کی تقدیر ہم بدلوا سکتے ہیں اس ایک رات میں یہ اس حیثیت سے بہت عظیم ہے کہ رات ہمارے لیے اس فضل اور مرتبہ کو حاصل کرنے کے لیے ہم نے اس رات میں کیا کیا کرنا چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اما عائشہ فرماتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان حتی توفاہ اللہ ثم اعتکف ازواجہ من بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تھا تو اعتکاف میں بیٹھ جاتے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے مسجد میں گوشہ نشین ہو جاتے تھے اور دن رات اللہ کی عبادت کرتے تھے تاکہ یہ جو راتیں ہیں ان راتوں میں سے کوئی رات مس نہ ہو جائے پوری رات جگتے تھے اور عبادت کرتے رہتے تھے یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہو گئی کسی رمضان میں بھی آپ نے اعتکاف نہیں چھوڑا اور اما عائشہ پھر کہتی ہیں کہ ثم اعتکف ازواجہ من بعد اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد اس سلسلے کو جاری رکھتے ہوئے آپ کی بیویوں نے اعتکاف کیا جب تک بحیات رہی ان کے آپ کی بیویاں ازواج المطہرات امہات المؤمنین وہ اعتکاف میں رہتی تھی مثلا حضرت عائشہ حضرت کیا کہتے ہیں کہ حبیبہ اور دوسری ساری کیا کہتے ہیں کہ حضرت حفصہ یہ سب کے سب اعتکاف میں ہوتی تھی مسجد نبوی میں بیٹھا کرتی تھی اعتکاف کے بارے میں بڑی فضیلتیں ہیں اور ان میں سے اصل فضیلت اعتکاف کی یہی ہے کہ اس میں کنسنٹریشن ہوتا بندے کو اور اپنے رب سے اس یعنی فضل والے قدر والی لیلۃ القدر میں اللہ سے مانگنے کی توفیق مل جاتی ہے
تنہائی ملتی ہے، رونے کا مزہ آتا ہے، گڑگڑانے کا من کرتا ہے، اللہ سے مانگنے کا من کرتا ہے، دل کی صفائی ہو جاتی ہے تنہائی میں بیٹھ کر کے، رو رو کر کے اور اللہ کی عبادت کر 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 کے مومن بندہ لیلۃ القدر کو جو پا لیتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کر کر کے اللہ کا نور اپنے دل میں اتار لیتا ہے، اللہ کی محبت اپنے دل میں اتار لیتا ہے، پھر وہ اللہ کا بندہ بن جاتا ہے، خالص اللہ کا بندہ بن جاتا ہے۔ تو یہ لیلۃ القدر میں کو پانے کے لیے اعتکاف کرنا یہ عظیم بات ہے، جن لوگوں کو یہ میسر ہونے چاہیے کہ اعتکاف کر لے، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کا فضل تم حاصل کر سکو اور اللہ کی رحمتیں سمیٹ سکو تو فلیفرحوا، اس پر تمہیں اترانا چاہیے، خوش ہونا چاہیے۔ لوگ دولتیں پا کے اتراتے ہیں، طاقت پا کر کے، پاور پوزیشن اور اسٹیٹس پا کر کے اتراتے ہیں، لیکن مومن بندے جب اللہ کی رحمت پاتے ہیں، جب اللہ کا فضل پاتے ہیں تو وہ خوش ہوتے ہیں، اور اس پہ اسے اترانا چاہیے، خوش ہونا چاہیے۔ وہ خیر مما یجمعون، ساری دنیا کے لوگ، دنیا کی ساری جمع پونجی جمع کر دیں، ایک پلڑے میں رکھ دیں، اور ایک مومن بندہ اللہ کی رحمت اور اللہ کی مغفرت سمیٹ لیتا ہے، تو وہ اس ساری دنیا کی دولتوں سے زیادہ اچھا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کو ڈھونڈنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث ہیں، ان سب کا تتبع کرنے سے، یعنی ان کا احاطہ کرنے سے جو پتہ لگتا موٹے طور پر کہ یہ جو مبارک رات ہے، یہ جو برکت والی رات ہے، اس برکت والی رات کو اللہ تعالیٰ نے رمضان کے آخری عشرے میں، یعنی 20 روزے سے لے کر کے 30 روزے تک کی راتوں میں بنایا ہے۔ دوسری روایت میں یہ ہے کہ ان 10 راتوں میں سے جو طاق رات ہیں، 21 کی رات، 23 کی رات، 25 کی رات، 27 کی رات، 29 کی رات، ان راتوں میں اللہ تعالیٰ نے لیلۃ القدر کو بنایا ہے۔ اما عائشہ ہی فرماتی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روایت میں فرماتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ لیلۃ القدر کو مجھے دکھایا گیا، بتایا گیا اللہ کی جانب سے کہ یہ رات لیلۃ القدر ہے، لیکن دن میں جب میں جگا اور میرے سامنے کچھ جھگڑتے ہوئے لوگ میرے سامنے آئے اور ان سے بات کرتے ہوئے ان کے مسائل میں الجھ کر کے، پھر میرے ذہن سے وہ رات محو کرا دی گئی، اللہ تعالیٰ نے مجھے بھلا دیا کہ وہ ایگزیکٹلی کون سی رات تھی، 27 کی تھی کہ 29 کی تھی کہ 25 کی تھی یا 23 کی تھی۔ اور ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ اس رات کو ڈھونڈتے ہوئے تم یہ محسوس کرو، اگر اس رات میں جیسے کہ اطمینان اور سکون محسوس ہو رہا ہے، آسمان پہ جیسے بدلی سی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ اللہ کی رحمت برس رہی ہے، نہ بہت زیادہ گرمی ہے نہ سردی ہے، یعنی فضا بالکل پرسکون ہے، ماحول پرسکون ہے، اور ایسی کیفیتیں تم محسوس کرو اور آسمان میں دیکھو کہ خاص روشنی سی محسوس ہو رہی ہے، تو گویا کہ وہ لیلۃ القدر ہے، اس رات کو تم سمجھ لو، تصور کرو۔ لیکن اس رات کو ڈھونڈنے کے لیے ایسا نہ ہو کہ مومن بندے سب باہر نکل آئے اور ہوا چل رہی ہے، آسمان میں روشنی ڈھونڈ رہے ہیں اور صبح ہو گئی، پتہ چلا جو کرنے کا تھا کیا کچھ بھی نہیں، اور وہ ہواؤں اور باد بارہ اور ابر بارہ کو ڈھونڈ رہے ہیں اور آسمان میں روشنیوں کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ کرنا تھا عبادت، کرنی تھی ریاضت، مانگنا تھا اللہ سے، رونا تھا اللہ کے سامنے، گڑگڑانا تھا اللہ کے سامنے، لیکن نوجوانوں کا ہول باہر گھوم رہا ہے، گٹکے کھا رہے ہیں، گندگیاں کر رہے ہیں، ہنسی مذاق اور ٹھٹول کر رہے ہیں، کیا شب قدر میں جگ رہے ہیں۔ یہ انتہائی اس رات کی بے حرمتی ہے، ناقدری ہے مومن بندوں اور نوجوانوں کی جانب سے، جن مساجد میں یہ حرکتیں کی جاتی ہیں، چاہے وہ بزرگوں کی جانب سے یا نوجوانوں کی جانب سے، اس سے بچنا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے۔ شب قدر کے پانے کے لیے نہ صرف یہ کہ ہمیں اس رات میں اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اللہ کے سامنے یعنی لمبے دیر تک کھڑے ہو کر کے نماز پڑھیں، تہجد کی نماز، قرآن مجید کی تلاوت کریں تو کرتے رہیں، آدھا گھنٹہ، پون گھنٹہ، ایک گھنٹہ، 2 گھنٹہ قرآن کی تلاوت کریں، کچھ آیتوں پر غور کریں، جو جہنم، جہاں جہنم کے تذکرے ہیں، رونے لگ جائیں اللہ کے سامنے، اللہ تو ہمیں جہنم سے بچا لے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو 3 بار یہ دعا مانگتا ہے، اللہم انی اسألک الجنہ واعوذ بک من النار، اللہ تجھ سے جنت مانگتا ہوں اور اللہ تجھ سے جہنم سے نجات مانگتا ہوں، تو جنت اس کے حق میں دعا کرنے لگتی ہے، اللہ اسے جنت تو دے دے، اور جہنم اس کے حق میں اللہ سے دعا کرتی ہے، اللہ اسے جہنم سے بچا لے۔ تو ہمیں اس رات میں جنت مانگنا اور جہنم سے نجات مانگنا ضروری ہے۔
اس رات میں اپنے گناہوں کو اللہ کے رب کے سامنے پیش کر کے اپنے گناہوں کو دھلانا ضروری ہے اور اپنی نئی تقدیر کا آغاز کرنا ضروری ہے. اس رات میں اپنے بھائیوں پڑوسیوں رشتہ داروں بہنوں اور بھی قریب کے لوگ جو لوگ پریشان حال ہیں اپنی مٹھی بند کر کے جو آپ کے حق میں ہے آپ کے پاس ہے لوگوں کی مدد کرنا اور لوگوں کی ضرورتوں کو پوری کرنا بھی ضروری ہے تاکہ اللہ آپ کی ضرورت پوری کرے. جو بندے کی پریشانی کو دور کرتا ہے بندہ اس کی اللہ اس کی پریشانی کو دور کرتا ہے. اس لیے اس رات میں اس کا بھی خیال رکھا جائے اور اس رات کو ضائع نہ کیا جائے. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان مبارک کی برکتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ بطور خاص یہ لیلۃ القدر کی سعادت اور برکتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس رات کو پا کر کے اللہ اس رات میں ہمیں نمازیں پڑھ کر کے تلاوت کر کے رو کر کے بگڑا کر کے مغفرت کر کے اللہ تجھ سے معافی مانگ لینے اور جنت حاصل کر لینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انك التواب الرحيم. بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بالايات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.